آسمانوں سے آواز آئی وَنَادَيْنَاهُ أَيُّهَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ آسمانوں سے پروردگار عالم نے آواز دی اے ابراہیم آپ نے خواب سچ کر دکھائے آپ بیٹے کو ذبح کرنا چاہتے ہیں خواب میں بیٹے کو ذبح آپ نے کیا تو نہیں تھا آپ نے دیکھا تھا کہ میں بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں تو یہاں بھی ذبح کرنے کے لیے چھری چلا رہے ہیں آپ خواب میں ذبح نہیں ہوا ہم یہاں بھی ذبح نہیں ہونے دیں گے ہم تیرے دادا حابیل کا ذبح کیا ہوا دمبا واپس ادا کرتے ہیں اور آج اس پہ چھری چلائیے ذبح حابیل کے دمبے کو کیجیے میرے ہاں ثواب اتنا ملے گا کہ گویا اسماعیل ذبح ہو گیا